سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلیٹن کی۔ جی بالکل، سیاسی و سماجی رہنما سٹی صدر ایس ایم ٹی یوسف جٹ کی 29ویں سالگرہ کا اہتمام ایس ایم ٹی آفس بہاڑی پر کیا گیا۔ اس موقع پر سیاسی و سماجی رہنما عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ تمام مہمانوں نے یوسف جٹ کو مبارکباد دی اور کیک کاٹا گیا۔ یوسف جٹ نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میرے لیے سالگرہ کی تقریب بہت اہمیت رکھتی ہے۔ سالگرہ کے موقع پر دوستوں کی شمولیت سے خوشی دوبالا ہو جاتی ہے۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے رہنما شیخ ظفر شہزاد نے کہا کہ نوجوان ہمارے ملک کا مستقبل کا سرمایہ ہوتے ہیں۔ ان کی خوشیاں منانے کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کی تربیت اور کردار سازی بھی پر خصوصی توجہ دینی چاہیے تاکہ یہی نوجوان بڑے ہو کر مفید شہری بن سکے۔ مبارکباد دینے والوں میں ضلعی ایڈوائزر یوتھ ونگ پی ایم ایل این محمد شمون نذیر، چیف آرگنائزر پاکستان مسلم لیگ نون مریم نواز شریف، مائزہ حمید، ایکس ایم این اے راشد نصر اللہ، سیکرٹری میاں نواز شریف لندن، عاطف راؤ، سوشل میڈیا ہیڈ ذیشان ملک، پولیٹیکل سیکرٹری مریم نواز، پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق ایم پی اے وہاڑی میاں ثاقب خورشید، یوسف کسیریا سابق ایم پی اے، شیخ ظفر شہزاد ضلعی انفارمیشن سیکرٹری، طلحہ دلشاد جنرل سیکرٹری ٹک ٹاک پنجاب اور دیگر دوستوں نے مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جی قائد مسلم لیگ نون کے جانسار سپاہی یوسف جٹ صاحب کی آج سالگرہ ہے۔ یوسف صاحب آپ کو سالگرہ کی ڈھیروں خوشیاں مبارک۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ہزاروں خوشیاں دے، آپ کو آپ کے خاندان کے لیے، اہل و عیال کے لیے باعث راحت و فرحت بنائے۔ آپ جس محنت سے جانفشانی کے ساتھ پارٹی کے لیے کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اس جذبے کو سلام ہے جی۔ تو یوسف صاحب ایک دفعہ پھر آپ کو سالگرہ کی خوشیاں مبارک۔ യഥാർത്ഥ ഫ്രൂട്ട്സും 100% നാച്ചുറൽ ഫ്ലേവറുകളും ചേർത്ത് ഓട്ടോമേറ്റഡ് അൾട്രാ മോഡേൺ ഫാക്ടറികളിൽ കൈതൊടാതെ നിർമ്മിച്ച ലാസ ഐസ്ക്രീം. ഇത് റിയൽ ഐസ്ക്രീം. ഇത് സൂപ്പർ നാച്ചുറൽ. Laza Ice Creams since 1970.